اللہ فرماتے فرشتو تم نہ جا کے بس اتنا پوچھ لینا قبر میں میرے بندے سے کہ وہ مجھے جانتا ہے نا, اس کا پردہ نہ کھولنا, تم نہ حساب کتاب پوچھنا, بس اتنا پوچھ لینا مجھے اور میرے نبی کو جانتا ہے, اگر وہ کہے جانتا ہوں تو پھر آنے دینا, میدان محشر میں میں خود پوچھ لوں گا. اور مسلم شریف کی حدیث ہے, میرے رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ اپنے بندے پر اپنی رحمت کی چادر ڈال کے پوچھے گا, لوگوں سے چھپا کے پوچھے گا, یہ گناہ کیا تھا؟ اللہ میں بھول گیا تھا. یہ والی غلطی کی تھی؟ اللہ میں بھول گیا تھا. یہ بھی تیرا ہی گناہ ہے؟ اللہ میں بھول گیا تھا. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اعتراف کراتا جائے گا, وہ جب اعتراف کر لے گا وہ ڈرے گا کہ اب پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے لگا. تو حضور فرماتے ہیں رب فرمائے گا دیا میں نے تیری پردہ پوشی کی تھی, جا آج میں نے تیرے گناہوں کو معاف کر دی. تو یاد رکھیں کہ صبح قیامت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ اپنے بندوں پر فضل فرمائے گی, رحمت فرمائے گی.